کرنے جا رہا ہوں آپ حضرت کی صدائے آمین میں آمین کہیں گے. یہ آپ کا آمین کہنا آپ کے لیے خیر و برکت کی وجہ ہے, تو بالکل کہیے گا. شراب بھی آستانہ سلامت رہے, سبحان اللہ, بالکل کہیے. شراب بھی آستانہ سلامت رہے, یہ نوشاہی آشیانہ سلامت رہے, مصطفیٰ کا گرانہ سلامت رہے, مرتضیٰ کا کشانہ سلامت رہے, پاک کرامت رہے, پاک قیامت رہے. شراب بھی آستانہ سلامت رہے. دوستان گرامی, کل اس آستانہ کرم کی بہاریں جو شب و روز طالب کی طلب سے سوا عطا کرتے ہوئے کرم نوازیوں سے اس انداز میں معمور اور بھرپور فرما رہی ہے کہ جس کا احاطہ الفاظ میں ممکن نہیں. آئیے اس طرح ناز کی خیرات سے اپنے دامن عقیدت کو بھرپور کرتے ہیں اور بارگاہ سرور کونین میں ہدیہ نعت سرور پیش کرنے کے لیے حاجی محمد سرور صاحب سے گزارش کروں گا. جناب تشریف لائیں اور چشتی نسبت کے حوالہ سے ہم سب کو بارگاہ کثیر میں بہشت تک لیے چلے. جناب حاجی محمد سرور چشتی صاحب. درود پہ ایک بار بھی بلند آواز سے بڑھیا صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ و علی آلک و صحابہ یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. سب پڑھ لیں سب اللہ علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ. ذکر حسین میں بھی کوشش کر کے پڑھتا ہوں, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. حق نبھانا میرے حسین کا ہے, حق مانا میرے حسین کا ہے, دونا زمانہ میرے حسین کا ہے. حق نبھانا میرے حسین کا ہے, حق زمانہ میرے حسین. میرے گھر میں چراغ جلتے ہیں, میرے گھر میں چراغ جلتے ہیں, جن کی خاطر
کا ہے رات سے زمانہ
کافی شعر ہے، بہت ہی پیارا شعر ہے۔ کوئی پوچھے تم بتانا میرے حسین کا ہے، تم بتانا میرے حسین کا ہے، ہر زمانہ میرے حسین کا ہے، حق نبھانا قبلہ حاجی محمد سرور چشتی صاحب، بارگاہ امام عرش مقام، بارگاہ امام عالی مقام، بارگاہ امام تشنگام، بارگاہ امام حمام، بارگاہ ابن حیدر جناب حسین ابن علی، آپ کی بارگاہ اقدس میں ہدیہ قیمت محبت پیش کر رہے تھے، ہر زمانہ میرے حسین کا ہے، ہر زمانہ میرے حسین کا ہے، 550 سال